أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ہیلو گائیز، کیسے ہو؟ آج ہم بنا رہے ہیں کچالو اور گوشت کی سالن. اس کی ریسیپی آپ کے سامنے ہے. اس میں ایڈ کروں گی یہ چیزیں، مرچی لیے، ہم نے کچھ ٹکڑے لہسن اور ادرک کے لیے، اس کو ہم اس کا پیسٹ بنائیں گے. اور مرچی 3-4 عدد مرچی لیے، اس کو بھی کاٹیں گے. گھی ہمارا گرم ہو چکا ہے، اسے ایڈ کروں گی. 1 عدد پیاز، بڑے سائز والا، 2 ہم نے ادرک اور لہسن کا پیسٹ بنایا، اور اس کے اندر ہم نے کالی مرچ بھی پیسٹ کی. دیکھو وہی شامل کریں گے. اس میں ہم نے 3 عدد مرچی کاٹ کر رکھی ہیں، وہ ڈالیں گے. آپ کھجور کا زائقہ بھی ڈال سکتے ہیں. اب اس میں ایڈ کروں گی نمک 1/2 ٹی اسپون، زیرا 1/2 ٹی اسپون، مسالہ 1/2 ٹی اسپون یا 1 ٹی اسپون، ایڈ کروں گی کچالو تاکہ سارے مسالے اس کے اندر اچھی سی مکس ہو جائے. بس میں تک اس کو نمک میں اچھی طرح رکھے. اور 2 منٹ تک ڈھکن بند کریں گے تاکہ یہ اچھی سے مکس ہو جائے. ہمارا 2 منٹ ہو چکے ہیں، یہ بھی اوپر آ چکی ہے، اور اس کو اچھے مکس کریں گے. ہم نے جو گوشت بنا ہے وہ ڈالیں گے. یہ دیکھو اس میں گوشت ایڈ کریں گے. وہ اچھے سے ملا رہی ہوں. ہم نے گوشت کو زیادہ نہیں پکایا، باقی 10 منٹ اس میں پک جائیں گی. اب اس میں ایڈ کروں گی، ہم نے جو یخنی بنائی تھی وہ ایڈ کریں گے، اور ساتھ میں پانی بھی تھوڑا سا ڈالیں گے.
चाहिए इसमें अच्छी सी पक जाए। ढक्कन रखेंगे 10 मिनट तक ताकि इसमें अच्छी सी पक जाए। देखो गाइस हमारा 10 मिनट हो चुके हैं, सालन हमारी पक चुकी है। आप देख सकते हैं बहुत टेस्टी बनी है।